سوال ایک سوال یہ ہے کہ جس فقہ فقہ حنفی کی بات آپ کرتے ہیں یہ فقہ حنفی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں نہیں تھی یہ بات کی پیداوار ہے اور جو بات کی پیداوار ہو وہ بدت ہوتی ہے لہٰذا ہم اس بدعت سے بری ہیں تو لوگ کہتے ہیں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں نہیں تھی حضور پاک کے دور میں قرآن تھا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں حدیث تھی اور آپ کے دور میں فقہ نہیں تھی یہ فقہ اور خصوصاً فقہ حنفی یہ بعد کی پیداوار ہے ہم اس کو نہیں مانتے جواب زیر نشین فرما لے ہم کہتے ہیں کہ فقہ اور فقہ حنفی یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی تھی کیوں یہ فقہ حنفی قرآن سے ہے تو جب قرآن تھا تو فقہ حنفی بھی تھی حدیث سے ہے تو جب حدیث تھی تو فقہ بھی تھی فرق کیا ہے کہ اس کے اندر تھی لیکن نکلی اور نظر کب آئی ہے جب حضرت امام اعظم ابنیفا رحمۃ اللہ علیہ دنیا میں تشریف لائے اس کی وجہ حضرت امام ونیفا رحمۃ اللہ علیہ نے قیاس کر کے مسائل کو نکالا ہے اور قیاس کے بارے میں ہمارا ذابطہ اور اصول یہ ہے کشف الاسرار شرح اصول البزدوی علامہ علیہ الدین عبدالعزیز بن احمد بن محمد البخاری الحنفی رحم اللہ وفات سات و تیس جری فرماتا ہے ان القیاسا لیسا سب بل ہوا مظہر قیاس مثبت نہیں قیاس مزہر ہے قیاس مسائل کو بناتا نہیں ہے بلکہ قیاس مسائل کو دکھاتا ہے نس قرآن یہ مسئلے کو ثابت کرتی ہے یہ مسئلے کو بناتی ہے نس اور حدیث یہ مسئلے کو ثابت کرتی ہے بناتی ہے اور قیاس یہ مسئلہ ثابت کرتا بناتا نہیں ہے بلکہ مسئلے کو ظاہر کرتا ہے تو مسئلہ تو موجود تھا ابو علیفہ رحمۃ تو مسئلے کو دکھا دیا ہے ظاہر کر دیا ہے اور یہ بات دوسری وجہ سے نشین فرما لیں کہ حضرت امام ابو علیفہ رحمۃ اللہ کے فکہ نے فرمایا کہ یہ سراج الامہ ہے اس امت کا چراغ ہے اس امت کا چراغ سراج الامت ہے چنانچہ شمس العیمہ امام محمد بن احمد بن ابی سال السرخسی رحم اللہ وفات 483 سو تراسی ہجری المبسود میں فرماتے ہیں وَأَوَّلُ مَنْ فَرَّعَ فِيهِ وَأَلَّفَ وَسَنَّفَ سراج الامہ ابو حنیفت رحمہ اللہ تعالی بتوفیق من اللہ عز و جلہ خصہو بہی سب سے پہلے جس شخصیت نے فن فقہ میں تفریعات پیش کی یعنی اصولوں کی روشنی میں جزیات بیان کی اور جس نے فن میں تصریف و تصریف فرمائی وہ ابو حنیفہ سراج الامہ ہے ابو حنیفہ سراج الامہ توجہ سے بات سمجھنا امام برہان الدین محمود بن احمد بن اسد الشہید البخاری رحمہ اللہ فات 616 ہجری المحیط البرحانی فرماتے ہیں قام ینسر حاضر دین الامام العظم سراج الامہ خل کے بناسر الحق ابو حنیفہ و صحاب الجمین اس دین کی نسرت کے لیے جو شخص کھڑا ہوا وہ ہے الامام الم سراج امت کا سراج سراج کہتے ہیں چراغ کو چراغ حرف بناتا نہیں ہے چراغ حرف دکھاتا ہے رات آپ اٹھے ہیں تحجد کی نماز پڑی ہے نماز سے فراغت کے بعد قرآن کریم کی تلاوت کرنا چاہا تو آپ نے قرآن کریم کھولا تو الفاظ نظر نہیں آ رہے آپ نے چراغ جلا دیا لائٹ جلا دی تو قرآن کریم کے الفاظ نظر آ گئے تو اس چراغ کے جلنے سے قرآن کے الفاظ بنے نہیں ہیں بلکہ قرآن کے الفاظ نظر آئے ہیں تو چراغ الفاظ کو بناتا نہیں ہے بلکہ الفاظ کو ظاہر کر کے دکھاتا ہے ابو حنیفہ نے فقی مسائل کو بنایا نہیں ہے بلکہ جو قرآن کی طے میں چھپے دور مسائل کو دکھایا ہے تو جب سے قرآن ہے تب سے ہے میں اس کی مثال دیا کرتا ہوں آپ اپنے علاقے میں مسجد بناتے ہیں اور جب مسجد بناتے ہیں تو وہاں بور کرتے ہیں پانی نکالنے کے لیے آپ اپنا مکان بناتے ہیں تو بور کرتے ہیں کنواں کھودتے ہیں پانی نکالنے کے لیے تو جب ہم نے مکان بنایا مسجد بنائی خانکہ بنائی تو وہاں بور کیا تو نیچے سے پانی نکلا پانی تو پہلے بھی تھا لیکن نکلا اب ہے تو کوئی یہ نہیں کہتا کہ پانی اس انجینئر نے اس مستری نے بنایا ہے وہ کہتا ہے جی پانی زمین کے اندر تھا اس نے پانی کو نکالا ہے اس نے پانی کو نکالا ہے اب دیکھیں اگر آپ کے علاقے میں آپ کی مسجد پانچ سو سال سے ہے تو پانی جو آپ کے اوپر نظر آ رہا ہے وہ پانچ سو سال سے نہیں ہے پانی ہو سکتا ہے پانچ ہزار کیا پانچ کروڑ سال ہمیں تو نہیں پتا کتنا پہلے سے ہو لیکن جب مسجد بنی ہے تو انجینئر نے پانی نکال دیا ہے تو امام ابو نفا رحمۃ اللہ ماہر ففیقہ مشتیں وہ مسائل بناتے نہیں ہیں بلکہ مسائل کو ظاہر کر کے دکھاتے ہیں تو یہ نہیں کہ فقہ حنفی کو نئی چیز ہے بدعت ہے جب سے قرآن ہے تب سے ہے جب سے حدیث ہے تب سے ہے اس کی تے میں موجود تھے اور انہوں نے نکال کے دکھا دیا ہے